اب آپ حضرات کے سامنے حج کا طریقہ بیان کیا جا رہا ہے، آپ توجہ کے ساتھ سنیں۔ حج کے پانچ دن، آٹھ ذی الحجہ سے حج کا وقت شروع ہو جاتا ہے، آٹھ، نو، دس، گیارہ اور بارہ ذی الحجہ، ان پانچ دنوں میں آپ کو کچھ اعمال اور ارکان کرنے ہیں، اسی کو حج کہتے ہیں۔ آٹھ ذی الحجہ سے پہلے یعنی سات ذی الحجہ کو عشاء کے بعد سے ہی تیاری کر لیں، کیونکہ حاجی زیادہ ہوتے ہیں تو معلم حضرات عشاء کے بعد سے ہی حاجیوں کو منا لے جانا شروع کر دیتے ہیں۔ معلم آپ کو ہدایت دے دے گا، اس کے مطابق آپ تیاری کر لیں۔ اپنی تمام ضروریات سے فارغ ہو کر غسل کر لیں اور احرام باندھیں جیسے پہلے باندھا تھا، ایک چادر کو لنگی کی طرح پہن لیں اور ایک چادر اوڑھ لیں، اور جیسے پہلے سر ڈھانپ کر دو رکعت نماز پڑھی تھی اب بھی پڑھ لیں۔ سلام پھیر کر چادر سر سے ہٹا کر حج کی نیت کر لیں، اللہم انی ارید الحج فیسرہ لی وتقبل منی، اے اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں، تو اس کو میرے لیے آسان فرما اور قبول فرما۔ نیت کے ساتھ ہی تین مرتبہ ذرا بلند آواز سے لبیک پڑھیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اور عورتیں آہستہ لبیک پڑھیں۔ اب آپ کا احرام شروع ہو گیا اور وہ ساری پابندیاں لگ گئی جو پہلے بیان کی گئی، اور جن حضرات کا حج افراد یا قران ہے ان کا احرام تو پہلے سے بندھا ہوا ہے۔ اب آپ دسویں یا گیارہویں تاریخ کو قربانی کر کے سر کے بال منڈوائیں گے، تب آپ کا احرام ختم ہوگا، اور اب آپ کو پہلے کی طرح ہر موقع پر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے خوب ذوق و شوق کے ساتھ اور اللہ کی عظمت و محبت کے ساتھ لبیک پڑھتے رہنا ہے، اور دس ذی الحجہ کو بڑے شیطان کو کنکری مارنے تک لبیک پڑھتے رہیں، اور یہ خیال کر کے پڑھنا ہے کہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پکار کا اللہ کو جواب دے رہا ہوں اور اللہ میری بات سن رہا ہے۔ حج کا پہلا دن، آٹھ ذی الحجہ، آج آپ مینا پہنچیں گے۔ آٹھ تاریخ کو ظہر سے پہلے تقریباً تمام حاجی مینا پہنچ جاتے ہیں، یہاں پہلے سے خیمے ٹینٹ لگے ہوتے ہیں، معلم کی بس آپ کو اپنے خیموں میں پہنچا دے گی۔ تصویر میں آپ مینا کا منظر دیکھ رہے ہیں۔ مینا جاتے وقت اس کا خیال رکھیں کہ بہت زیادہ سامان اور وزن اپنے ساتھ نہ لے جائیں، ورنہ آپ پریشان ہوں گے، کیونکہ آپ کو یہاں پیدل بھی چلنا پڑے گا۔ ضرورت کا سامان ضرور لے جائیں، مثلا ایک جوڑا احرام کی چادریں، ہوا کا تکیہ، لنگی، پلاسٹک کا مسلح، چٹائی، پردہ کرنے کے لیے چادریں، بریڈ، ستو، فروٹ، فرسان، لوٹا، صابن، کنکری کی تھیلی، چپل رکھنے کی تھیلی وغیرہ۔ مینا جانے سے پہلے معلم کی بس کا نمبر اور مینا میں آپ کا خیمہ کہاں ہے پہچان کر لیں، اپنا تعارفی کارڈ ہر وقت ساتھ رکھیں۔ اپنے خیموں میں پہنچ کر اس بات کا پورا دھیان رکھیں کہ بے پردگی نہ ہو، اس لیے اگر ہو سکے تو خیمے کے ساتھیوں کو جوڑ کر حکمت و محبت کے ساتھ ان سے بات کر کے بیچ میں پردہ ڈال دیں، تاکہ مستورات ایک طرف ہو جائیں اور مرد ایک طرف ہو جائیں۔ مینا مکہ مکرمہ سے 3 میل کے فاصلے پر دو طرفہ پہاڑوں کے درمیان بہت بڑا میدان ہے، تصویر میں آپ یہ میدان دیکھ رہے ہیں۔ مینا میں آج آپ کو 5 نمازیں پڑھنی ہیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور 9 ذی الحجہ کی فجر۔ یہ 5 نمازیں اپنے خیموں میں با جماعت ادا کریں، بس اور کوئی کام آج مینا میں نہیں ہے، باقی وقت ذکر، تلاوت، تسبیح اور دعا اور اللہ کی یاد میں گزاریں۔ حج کا دوسرا دن، 9 ذی الحجہ، آج حج کا دوسرا دن ہے، آج سے ایام تشریق بھی شروع ہو گئے،
لہذا فجر کی نماز کے بعد فوراً مرد بلند آواز سے اور عورتیں آہستہ آواز سے تکبیر تشریق پڑھیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ تکبیر تشریق 9 ذی الحجہ کی فجر سے 13 ذی الحجہ کی عصر تک ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھنا واجب ہے۔ 9 ذی الحجہ کا دن بڑا ہی عظیم الشان دن ہے، آج آپ کو سورج نکلنے کے بعد مینا سے عرفات کی طرف روانہ ہونا ہے۔ عرفات مینا سے 6 میل پر ایک بڑا میدان ہے، یہاں بھی پہلے سے خیمے ٹینٹ لگے ہوتے ہیں، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ عرفات میں ایک مسجد ہے، مسجد نمیرا، اس میں امام حج ظہر اور عصر ایک ساتھ پڑھاتے ہیں۔ اگر آپ بھی اس مسجد میں پہنچ کر ظہر اور عصر ایک ساتھ امام کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، مگر اس بات کا خیال رکھیں کہ امام اس زمانے میں صبح نجد سے آتا ہے اور مسافر رہتا ہے، اس لیے دونوں نمازوں کو 2-2 رکعت کر کے وہ قصر پڑھاتا ہے۔ آپ بھی اگر مسافر ہیں یعنی 15 دن سے کم آپ کا قیام ہے تو امام کے ساتھ قصر پڑھ لیں، اور اگر آپ مقیم ہیں تو آپ کو 4 رکعت پڑھنی پڑے گی۔ لہذا امام جب ظہر کی 2 رکعت پڑھا کر سلام پھیر دیں تو آپ جلدی سے کھڑے ہو کر بغیر سورہ فاتحہ اور سورت کے رکوع سجدے کے ساتھ 2 رکعت پڑھ کر سلام پھیر دیں، اس کے بعد امام کے ساتھ عصر کی نماز میں شریک ہو جائیں، اور جب امام عصر کی 2 رکعت پڑھا کر سلام پھیر دیں تو آپ فوراً کھڑے ہو کر باقی 2 رکعت اسی طرح پوری کر لیں، یعنی بغیر سورت اور سورہ فاتحہ کے رکوع سجدے سے 2 رکعت پوری کر لیں۔ بعض لوگ مسئلہ نہ جاننے کی وجہ سے باوجود مقیم ہونے کے امام کے ساتھ سلام پھیر دیتے ہیں، ایسی صورت میں ان کی نماز نہیں ہوتی، انہیں اپنی نماز لوٹانا ضروری ہے۔ مگر بزرگوں، آج کل بھیڑ بہت زیادہ ہوتی ہے، بھیڑ میں ہو سکتا ہے کہ آپ اپنا خیمہ بھول جائیں اور بھٹک جائیں، اس لیے مناسب یہ ہے کہ اپنے خیموں میں جماعت کے ساتھ ظہر کے وقت میں ظہر اور عصر کے وقت میں عصر کی نماز پڑھیں، یہاں اپنے خیموں میں دونوں نمازیں ایک ساتھ نہ پڑھیں، اس کے بعد ذکر و دعا میں لگ جائیں۔ عرفات کے یہ چند گھنٹے ظہر سے مغرب تک یہ پورے حج کا خلاصہ اور نچوڑ ہے، یہ دعا کی قبولیت اور مغفرت کا دن ہے۔ اس دن میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور فرشتوں پر فخر کرتے ہیں کہ دیکھو میرے بندے ایک ہی حالت میں اس میدان میں بکھرے ہوئے ہیں، ایک ہی ترانہ ان کی زبان پر ہے، یہ مجھ سے توقع لگا کر میرے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعائیں مانگ رہے ہیں، لہذا پوری طرح ہم اللہ کی طرف متوجہ رہیں۔ آج کا خاص کام دعا اور استغفار ہے۔ غروب تک قبلہ روح کھڑے کھڑے جتنا کھڑے رہ سکتے ہیں، پھر بیٹھ کر، پھر کھڑے رہ کر اللہ کے سامنے خوب گڑ گڑائیں، دعا کی کتاب پڑھیں، اس دن میں اپنے مالک کو جتنا منوا سکتے ہیں منوا لیں، اپنے لیے، گھر والوں کے لیے، والدین کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، محسنین کے لیے، دوست احباب کے لیے، مرحومین کے لیے، تمام حاجیوں کے لیے اور پوری امت کے لیے خوب گڑ گڑا کر دعائیں مانگے، جس زبان میں مانگ سکتے ہیں مانگے، عرفات کے میدان میں زوال سے غروب تک کے وقت میں تھوڑی دیر وقوف کرنا یعنی ٹھہرنا حج کا بہت بڑا فرض ہے۔ ہو سکے تو یہ چند معمولات بھی کر لیں۔ عرفات کے معمولات، عرفات میں ظہر کے بعد یہ 4 عمل کریں، 4th کلمہ 100 مرتبہ، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ بسم اللہ کے ساتھ سورہ اخلاص 100 مرتبہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ درود ابراہیم اخیر میں وعلینا معہم 100 مرتبہ، اللہم صل علی محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلينا معهم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وعلينا معهم. استغفار جو آپ کو یاد ہو 100 مرتبہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس کے ساتھ قرآن کی تلاوت، مناجات مقبول یا حزب الاعظم بھی پڑھ سکتے ہیں تو ضرور پڑھیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرفات میں دودھ پینا ثابت ہے، لہذا سنت کی اتباع میں آپ بھی اگر میسر ہو سکے تو دودھ پی لیں یا کوئی اور چیز کھا پی لیں. مزدلفہ کی طرف روانگی. جب سورج غروب ہو جائے تو مغرب کی نماز پڑھے بغیر مزدلفہ کی طرف روانہ ہو جائیں. مغرب کی نماز نہ عرفات میں پڑھیں نہ راستے میں، بلکہ مزدلفہ پہنچ کر عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء دونوں نمازیں ایک ساتھ پڑھیں، ایک اذان اور ایک تکبیر کے ساتھ، یعنی اذان کے بعد تکبیر کہہ کر فوراً مغرب کی جماعت شروع کریں، فرض پڑھ کر فوراً سلام پھیر دیں اور اس کے بعد عشاء کی جماعت شروع کریں بغیر تکبیر کے. اس کے بعد مغرب کی سنتیں، پھر عشاء کی سنتیں اور وتر پڑھیں. مزدلفہ عرفات سے 3 میل پر ایک میدان ہے، یہاں خیمے نہیں لگے ہوتے ہیں، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں. یہ رات آپ کو مزدلفہ میں گزارنی ہے. یہ رات بڑی عظیم الشان اور بڑی قابل قدر ہے. روایتوں میں ہے کہ یہ رات شب قدر سے افضل اور زیادہ قابل قدر ہے. روایتوں میں ہے کہ حجت الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں امت کے لیے بہت کچھ مانگا، سوائے ایک دعا کے اللہ نے ساری دعائیں قبول فرما لی. لیکن مزدلفہ میں پہنچ کر آپ نے خوب گڑ گڑا کر اللہ سے دعائیں کی اور اسی دعا کو پھر مانگا، تو یہاں پر اللہ نے وہ دعا بھی قبول کر لی اور آپ امت کے انجام سے بہت ہی خوش اور مطمئن ہو گئے. اور شیطان کو آپ نے دیکھا کہ بہت ہی واویلا کر رہا ہے اور اپنے سر پر مٹی ڈال رہا ہے. لہذا یہ رات بڑی عظیم ہے، اس کی خوب ہمیں قدر کرنا ہے. فجر کے بعد سے سورج نکلنے کے قریب تک تھوڑی دیر مزدلفہ میں ٹھہرنا یہ حج کا واجب ہے. لہذا فجر سے پہلے ہرگز مزدلفہ سے نہ نکلیں، ورنہ واجب چھوٹ جائے گا اور دم دینا پڑے گا. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ مزدلفہ سے فی حاجی 70 کنکریاں بھی یہیں سے چن لیں. کنکری بڑے چنے کے دانے کے برابر ہو، نہ بہت چھوٹی ہو نہ زیادہ بڑی ہو. حج کا تیسرا دن 10 ذی الحجہ. جب مزدلفہ میں سورج نکلنے کا وقت قریب ہو جائے تو وہاں سے مینا کی طرف روانہ ہو جائیں. آج 10 ذی الحجہ یعنی قربانی کا دن ہے، عید کا دن ہے. حج کی مشغولی کی وجہ سے عید کی نماز اللہ نے حاجیوں سے معاف کر دی ہے. آج آپ کو 4 کام کرنے ہیں اور بہت آسان ہے. نمبر 1، رمی یعنی شیطان کو کنکریاں مارنا. نمبر 2، قربانی. نمبر 3، حلق یا قصر یعنی بال منڈوانا یا بال کٹوانا. نمبر 4، طواف زیارت. پہلے 3 میں ترتیب واجب ہے، یعنی رمی کرنی ہے پہلے، پھر قربانی کرنی ہے، پھر حلق کرنا ہے. طواف زیارت 10 کی صبح سے 12 کی مغرب تک، ان 3 دنوں میں کبھی بھی کر سکتے ہیں. تو آج مینا میں سب سے پہلے بڑے شیطان کو 7 کنکریاں مارنا ہے. مینا میں 3 جگہوں پر لمبے ستون بنے ہوئے ہیں، ان کو جمرات کہتے ہیں. پہلا جمرہ مسجد خیف کے قریب ہے، جس کو جمرہ اولا کہتے ہیں. دوسرا اس سے آگے ہے، اس کو جمرہ وسطی یعنی درمیانی جمرہ کہتے ہیں.
تیسرا بالکل منا کے اخیر میں ہے، جس کو جمرہ عقبہ یعنی بڑا جمرہ کہتے ہیں۔ تصویر میں آپ تینوں ستون دیکھ رہے ہیں۔ آج صرف بڑے شیطان کو سات کنکریاں مارنا ہے، اس کا افضل وقت سورج نکلنے کے بعد سے زوال تک ہے، مگر اس کے بعد بھی مار سکتے ہیں۔ اس میں جلد بازی بالکل نہ کریں، جس وقت سہولت اور آسانی ہو اس وقت مارے، رات میں بھی مار سکتے ہیں، وقت صبح صادق تک رہتا ہے۔ عام طور پر حادثات اسی موقع پر ہوتے ہیں، اس لیے اطمینان سے کام کریں۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ شیطان کو کنکریاں اوپر کے حصے میں جا کر ماریں، اس میں زیادہ سہولت ہے۔ اور ابھی تک جو آپ لبیک پڑھ رہے تھے، بڑے شیطان پر پہلی کنکری کے ساتھ لبیک کا سلسلہ بند کر دیں۔ 10 تاریخ کا پہلا کام بڑے شیطان کو سات کنکریاں مارنا ہے۔ کنکری شہادت کی انگلی اور انگوٹھے سے پکڑیں اور ہر کنکری کے ساتھ یہ دعا پڑھتے جائیں، بسم اللہ اللہ اکبر رغمن للشیطان ورضن للرحمن۔ میں کنکری مارتا ہوں شیطان کو ذلیل کرنے اور رحمان کو راضی کرنے کے لیے۔ اگر پوری دعا یاد نہ ہو تو صرف بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اپنی زبان میں کہیں، شیطان کو ذلیل کرنے اور رحمان کو راضی کرنے کے لیے میں کنکری مارتا ہوں۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ کنکری ستون ہی کو لگے یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ ستون کے اطراف میں بنے ہوئے دائرے میں بھی گر جائے گی تو واجب ادا ہو جائے گا۔ یہ بات بھی اچھی طرح سمجھ لیں کہ کنکریاں کیوں ماری جاتی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے ذبح کرنے کے لیے لے کر چلے تو سب سے پہلے شیطان پہلے جمرے کے پاس ملا اور ارادے سے روکنا چاہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 کنکریاں ماری تو وہ زمین میں دھس گیا۔ آگے بڑھ کر دوسرے جمرے کے پاس نظر آیا اور ارادے سے روکنا چاہا، یہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 کنکریاں ماری، وہ زمین میں دھس گیا۔ پھر چھوٹے جمرے کی جگہ نظر آیا، یہاں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 کنکریاں ماری، وہ زمین میں دھس گیا۔ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اخلاص اور عاشقانہ عمل پسند آ گیا تو قیامت تک حاجیوں کو حکم دے دیا کہ تم بھی ان جگہوں پر میرے بندے ابراہیم علیہ السلام کی نقل میں کنکریاں مارو۔ یہاں ایک مسئلہ اچھی طرح سمجھ لیں، بہت سارے لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ وہ شیطان کو کنکریاں مارنے میں کسی دوسرے کو اپنا وکیل بنا دیتے ہیں۔ یہ وکیل بنانا کب جائز ہے؟ یاد رکھیں، کوئی آدمی ایسا بیمار ہے یا کمزور بوڑھا یا اپاہج ہے جو جمرات پر پہنچ کر رمی کی طاقت نہیں رکھتا، تو اس کی طرف سے دوسرے کو نائب بنانا جائز ہے، یعنی اس کی کنکری دوسرا مار سکتا ہے۔ وہ دوسرا آدمی پہلے اپنی کنکری مارے پھر اس کی مارے۔ لیکن اگر کوئی مرد یا عورت تندرست ہیں، صرف تھکان کی وجہ سے یا بھیڑ سے گھبرا کر یا پیدل چلنے سے گھبرا کر دوسرے کو نائب بنا دیں تو یہ ہرگز جائز نہیں ہے، بلکہ اسے خود مارنی پڑے گی۔ دوسرے کو اگر نائب بنا دیا تو یاد رکھیں یہ رمی نہ ہوگی اور دم واجب ہوگا۔ دس ذی الحجہ کا دوسرا کام۔ 10 ذی الحجہ کو بڑے شیطان کو جب آپ نے کنکریاں مار دی تو آج دوسرا کام قربانی کرنا ہے۔ آپ کا حج تمتع ہے تو آپ پر قربانی واجب ہے، اسی طرح قران کرنے والوں پر بھی واجب ہے، البتہ افراد کرنے والوں پر واجب نہیں، مستحب ہے۔ کر لیں تو اچھا ہے، نہ کرے تو کوئی حرج نہیں۔ یہ قربانی حج کے شکرانے کی ہے۔ اس کے علاوہ آپ پر جو سالانہ قربانی ہے وہ تو باقی ہے، جو ہر صاحب نصاب پر واجب ہے وہ بھی کرنا ہے۔ البتہ وہ قربانی آپ اپنے وطن میں بھی کروا سکتے ہیں اور حرم میں کرنا چاہے تو یہاں بھی کر سکتے ہیں۔
بہرحال 10 تاریخ کو رمی سے فارغ ہو کر بہتر تو یہ ہے کہ آپ خود قربان گاہ پر جا کر اپنے ہاتھ سے اپنی پسند کا جانور وسعت کے مطابق خرید کر قربانی کریں۔ اگر خود نہیں جا سکتے تو کسی خاص آدمی کو وقت متعین کر کے وکیل بنا دیں۔ وقت اس لیے متعین کرنا ہے تاکہ آپ سر منڈوا سکے، کیونکہ قربانی سے پہلے سر نہیں منڈوا سکتے۔ حکومت کی طرف سے جو قربانی کے حصے لیے جاتے ہیں یا اور کوئی پرائیویٹ قربانی کا جو نظم ہو تو وہاں پر بھی آپ قربانی کر سکتے ہیں، مگر وقت متعین کرنے میں آپ ہوشیار رہیں۔ جو وقت آپ کی قربانی کا وہ لوگ بتائیں تو احتیاطاً اس سے 2 گھنٹہ تاخیر سے ہی اپنا حلق کروائیں۔ دس ذی الحجہ کا تیسرا کام، قربانی کے بعد آپ حلق کروا لیں یا قصر کروا لیں۔ حلق یعنی سر کے بال اس طرح سے صاف کرنا اور قصر یعنی سر کے بال منڈوانا۔ احرام اس کے بغیر نہیں کھلے گا۔ اس کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ پورے سر کے بال منڈوا دیے جائیں یا پورے سر کے بال برابر کر کے کٹوا دیے جائیں۔ حلق کرنا قصر سے زیادہ بہتر ہے، اس کا ثواب زیادہ ہے۔ آپ حرم میں دیکھیں گے کہ لوگ مختلف طرح سے حلق اور قصر کرتے ہیں، آپ دیکھا دیکھی نہ کریں، مسئلہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ اگر آپ کے سر کے بال بڑے ہیں تو آپ قصر کر سکتے ہیں، یعنی بال قینچی سے کاٹ سکتے ہیں، مگر لمبائی میں کم از کم انگلی کے پور کے برابر کٹانا واجب ہے۔ اگر آپ کے سر کے بال انگلی کے پور سے چھوٹے ہیں تو پھر حلق کرنا واجب ہے، قینچی سے کاٹنے سے احرام نہیں کھلے گا۔ بہرحال 10 ذی الحجہ کو جب آپ نے شیطان کو کنکریاں مار لی، قربانی بھی کر لی اور سر بھی منڈوا لیا تو آپ کا احرام ختم ہو گیا۔ اب آپ سلے ہوئے کپڑے پہن سکتے ہیں اور وہ سب چیزیں حلال ہو گئی جو احرام کی وجہ سے حرام تھی۔ مگر ایک پابندی ابھی بھی باقی ہے کہ بیوی ابھی حلال نہیں ہوئی، جب طواف زیارت کر لیں گے تو بیوی بھی حلال ہو جائے گی۔ لہذا دوبارہ یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ رمی، قربانی اور حلق ان تینوں میں ترتیب واجب ہے۔ پہلے رمی کرنا ہے، اس کے بعد قربانی اور اس کے بعد حلق۔ اگر ترتیب الٹ دی تو دم واجب ہوگا۔ آج کا چوتھا کام ہے طواف زیارت، یہ حج کا فرض ہے۔ طواف زیارت 10, 11, 12 ان 3 دنوں میں کبھی بھی کر سکتے ہیں۔ رمی، قربانی اور حلق ان تینوں سے پہلے بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں، جیسے 10 کی صبح کو مزدلفہ سے جب آپ مینا کی طرف روانہ ہوں گے تو بجائے مینا میں رکنے کے آپ سیدھے حرم میں پہنچ جائیں اور طواف زیارت کر لیں، پھر آ کر اطمینان سے مینا میں بڑے شیطان کو کنکریاں ماریں تو بھی درست ہے۔ بہرحال ان 3 دنوں میں جب سہولت ہو مکہ مکرمہ پہنچ کر طواف زیارت کر لیں۔ یہ طواف بھی ایسا ہی ہے جیسے عمرے کا طواف آپ نے کیا تھا، کہ حجر اسود کے استلام یعنی بوسے سے طواف شروع ہوگا، 7 چکر ہوں گے۔ البتہ یہ طواف چونکہ عام طور پر اپنے کپڑوں میں ہوتا ہے، کیونکہ حاجی قربانی کر کے حلق کروا لیتا ہے اور احرام اتار لیتا ہے تو اس میں اضطباع نہ ہوگا، مگر یاد رکھیں رمل اس میں بھی ہوگا۔ لیکن اگر قربانی کر کے آپ نے حلق نہیں کیا اور احرام میں ہی آ کر طواف زیارت کرتے ہیں، یا رمی اور قربانی سے پہلے طواف زیارت کر لیتے ہیں، تو طواف کے پہلے 3 چکروں میں رمل ہوگا، یعنی کاندھے ہلاتے ہوئے اکڑتے ہوئے چلیں گے، اور 7 چکروں میں اضطباع ہوگا، یعنی داہنے بغل سے احرام کی چادر نکال کر بائیں کندھے پر ڈالیں گے، جیسے شروع میں عمرے کے وقت آپ نے کیا تھا۔ اگر ایک ہی دن میں یہ 4 کام نہ ہو سکے تو کوئی حرج نہیں، آج شیطان کو کنکری مار لیں، پھر قربانی اور حلق کر لیں، طواف زیارت دوسرے دن کریں۔ اگر اتنا بھی آپ کو مشکل لگ رہا ہے تو صرف بڑے شیطان کو آج کنکریاں مار لیں، دوسرے دن قربانی اور طواف زیارت کر لیں۔
طواف زیارت کے بعد سعی، یہ بات ذہن میں رکھیں کہ عمرہ والے طواف کے بعد جو سعی ہے یہ عمرے کی سعی ہے، اور طواف زیارت کے بعد جو سعی ہے یہ حج کی سعی ہے، اور نفلی طواف جتنے بھی آپ کریں گے اس میں سعی کی ضرورت نہیں ہے، البتہ نفلی عمرہ کریں گے تو طواف کے بعد سعی بھی ہوگی. اب سعی میں یہ بات آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ شروع میں مکہ مکرمہ آنے کے وقت افراد، قران اور تمتع والے تینوں طرح کے حاجیوں نے طواف کیا تھا اور اس کے بعد سعی بھی کی تھی، تو حج افراد والے کی تو یہ سعی حج کی سعی تھی، لہذا افراد والے کو طواف زیارت میں سعی کی ضرورت نہیں ہے، اس کی سعی پہلے ہو چکی ہے. اور قران والے نے شروع میں طواف کے ساتھ جو سعی کی تھی وہ عمرے کی سعی تھی، اس کو طواف زیارت کے بعد سعی کرنی ہے. اگر قران والا حج کی سعی پہلے کرنا چاہے تو جب وہ عمرے کے طواف اور سعی سے فارغ ہو جائیں تو اس کے بعد دوسری مرتبہ طواف کر لیں اور اس کے ساتھ پھر حج کی سعی بھی کر لیں، تو اب اس کو طواف زیارت کے بعد سعی کی ضرورت نہیں ہے، اس کی سعی پہلے ہو گئی. اسی طرح تمتع والے حاجی نے شروع میں طواف کے ساتھ جو سعی کی تھی یہ عمرے کی سعی تھی، طواف زیارت کے بعد اس کو سعی کرنی ہے. لیکن اگر تمتع والا بھی حج کی سعی پہلے کرنا چاہے تو 8 ذی الحجہ کو جب حج کا احرام باندھے تو اس وقت بیت اللہ کا طواف کر کے حج کی نیت سے سعی بھی کر لے تو یہ حج کی سعی ہو جائے گی، اب اس کو طواف زیارت کے بعد سعی کی ضرورت نہیں ہے. مگر یاد رکھیں تمتع والے کے لیے سعی بعد میں کرنا بہتر اور افضل ہے، البتہ قران والے کے لیے پہلے حج کی سعی کر لینا افضل ہے. طواف زیارت حج کا فرض ہے، اگر کسی نے طواف زیارت نہیں کیا اور چلا گیا تو جب تک دوبارہ مکہ آ کر طواف زیارت نہ کرے اس کی بیوی اس پر حرام رہے گی، چاہے سالہا سال گزر جائیں. طواف زیارت 12 کی مغرب تک کر لینا ہے. عورتوں کے لیے ایک اہم مسئلہ، اگر حج کے دوران عورت کو مخصوص ایام شروع ہو جائیں تو وہ حج کے تمام امور ادا کریں، صرف طواف زیارت اس وقت تک نہ کریں جب تک پاک نہ ہو جائے اور نہ اس حالت میں حرم میں داخل ہوں، اس تاخیر سے اس پر دم واجب نہ ہوگا اور نہ گناہ ہوگا، البتہ پاک ہو جانے کے بعد پھر طواف زیارت میں تاخیر نہ کرنا چاہیے. اور اگر حج میں مخصوص ایام آخر میں شروع ہوئے اور عورت طواف زیارت نہ کر سکی اور حج کے بعد فوراً اس کی روانگی کا وقت بھی آ گیا اور ابھی اس کے ذمے طواف زیارت باقی ہے تو یہ عورت کیا کرے؟ تو اس میں آپ اچھی طرح مسئلہ سمجھ لیں کہ حج کے بعد عورت کا قافلہ روانہ ہو رہا ہے اور اس کے لیے رکنے کی کوئی شکل نہیں ہے، تو اس عورت کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اسی ناپاکی کی حالت میں کپڑا اچھی طرح لپیٹ کر طواف زیارت کر لیں استغفار کرتے ہوئے، اور اس کے بعد حرم میں بڑے جانور کی قربانی کرا دے. حج کا 4th دن 11 ذی الحجہ. آج آپ کو زیادہ کام نہیں کرنا ہے، اگر 10 تاریخ کو قربانی اور طواف زیارت نہیں کیا تھا تو اس کو آج کر لیں، اگر کر لیا تھا تو ٹھیک ہے. آج کا خاص کام تینوں شیطانوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارنا ہے. وقت زوال کے بعد سے صبح صادق تک رہتا ہے، لہذا اس میں جلد بازی بالکل نہ کریں. پہلے چھوٹے شیطان کو 7 کنکریاں ماریں، ہر کنکری کے ساتھ دعا بھی پڑھتے جائیں جو پہلے بتائی گئی، بسم اللہ اللہ اکبر رغمن للشیطان وردن للرحمن، شیطان کو ناراض کرنے کے لیے، ذلیل کرنے کے لیے اور رحمان کو راضی کرنے کے لیے میں کنکری مار رہا ہوں. چھوٹے شیطان کو 7 کنکریاں مار لیں تو پھر مجمع سے تھوڑا ہٹ کر قبلہ رو ہاتھ اٹھا کر دعا کریں، یہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے.
پھر درمیانی شیطان کو اسی طرح سات کنکریاں ماریں، ہر کنکری کے ساتھ دعا پڑھتے جائیں، اور سات کنکریاں پوری کر لینے کے بعد مجمع سے تھوڑا دور ہٹ کر قبلہ رو ہو کر دعا کریں، یہ بھی دعا کی قبولیت کی جگہ ہے۔ پھر بڑے شیطان کو بھی ترتیب وار اسی طرح سات کنکریاں ماریں اور یہاں دعا نہ کریں۔ اس کے بعد رات منا میں ہی گزاریں نمازوں اور دعاؤں کے اہتمام کے ساتھ۔ حج کا پانچواں دن 12 ذی الحجہ۔ اگر کسی وجہ سے 10 اور 11 کو آپ قربانی اور طواف زیارت نہیں کر سکے تھے تو آج اس سے فارغ ہو جائیں، آج مغرب تک کسی حالت میں طواف زیارت کر لینا ہے۔ اگر آج مغرب تک نہیں کر سکے تو دم دینا پڑے گا، اور دم دینے کے بعد بھی طواف زیارت تو آپ کو کرنا ہی ہے۔ آج کا خاص کام تینوں شیطانوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارنا ہے، بالکل اسی طرح جیسے کل مار چکے ہوں۔ ہر کنکری کے ساتھ دعا بھی پڑھنی ہے۔ پہلے اور دوسرے شیطان کو کنکری مار کر مجمع سے تھوڑا ہٹ کر دعا کرنی ہے، تیسرے شیطان کو کنکری مار کر دعا نہیں کرنی ہے۔ آج بھی رمی کا وقت زوال سے صبح صادق تک ہے، لہذا جلد بازی نہ کریں، رات میں بھی مار سکتے ہیں۔ اس کے بعد 13 تاریخ کی رمی اختیاری ہے۔ اگر رک جاتے ہیں اور 13 کو بھی رمی کر لیتے ہیں تو بہتر ہے، اور اگر 12 کو فارغ ہو کر آپ مکہ مکرمہ جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں، مگر یہ بات یاد رکھیں کہ 13 کی صبح صادق سے پہلے مکہ پہنچ جائیں۔ اگر آپ لیٹ ہو گئے اور 13 کی صبح صادق منا میں ہی ہو گئی تو اب 13ویں کی رمی واجب ہو گئی، اب بغیر رمی کے نہیں جا سکتے۔ لہذا 13 کو بھی ترتیب وار پہلے چھوٹے کو، پھر درمیانی کو، اور پھر بڑے شیطان کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارنی ہیں۔ البتہ 13 کی رمی زوال سے پہلے بھی کر سکتے ہیں۔ رمی کی بڑی فضیلت ہے، ہر کنکری پر اللہ تعالیٰ ایک مہلک اور بھاری گناہ معاف کرتا ہے جو آدمی کو ہلاک کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ اب ماشاءاللہ آپ کا حج اللہ نے پورا کر دیا، اب آپ پر کوئی خاص کام باقی نہیں رہا، صرف ایک کام رہ گیا، وہ یہ کہ جب آپ مکہ مکرمہ سے رخصت ہوں گے تو آپ کو رخصتی طواف کرنا ہے، جس کو طواف وداع کہتے ہیں۔ وہ بھی صرف طواف ہے، اس میں سعی نہیں ہے، اور اس میں بھی یہ سہولت ہے کہ بالکل نکلتے وقت اگر موقع نہیں مل سکا تو کوئی حرج نہیں ہے۔ حج کے بعد مکہ میں جتنے دن آپ رہیں گے تو اس میں آپ نفلی طواف تو کریں گے ہی، تو جو آخری طواف آپ نے کیا ہے وہ رخصتی کا طواف سمجھا جائے گا۔ لیکن اگر آپ کو پتہ ہے اور نکلنے کا وقت معلوم ہے اور موقع ہے تو آخری طواف دھیان کے ساتھ ضرور کر لیں۔ اب آپ کو جو دن مکہ مکرمہ میں رہنے کے لیے مل جائیں اس کو خوب غنیمت سمجھیں، اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو یہ سعادت نصیب کی ہے۔ دن رات میں جتنے ہو سکے نفلی طواف کریں، نفلی عمرہ کریں، اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے، محسنین کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، پوری امت کے لیے خوب دعائیں بھی کریں، کعبے کے سامنے نفلی نمازیں پڑھیں۔ بڑی مبارک جگہ ہے جہاں انبیاء علیہم السلامات کے قدم پڑے ہیں، نبیوں کے سردار تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدم پڑے ہیں، اللہ والوں کے قدم پڑے ہیں۔ حجر اسود جنت کا پتھر ہے، اس کا بوسہ دیں۔ ملتزم سے چمٹ کر رو رو کر دعائیں کریں۔ حتیم جو خانہ کعبہ کا حصہ ہے اس میں نماز پڑھیں۔ محبت و عظمت سے اللہ کے گھر کو صرف دیکھتے ہی رہیں، کیا پتا ان مبارک جگہوں پر پھر حاضری کی سعادت میسر آتی ہے یا نہیں۔
کتنے لوگ امیدیں لے کر دنیا سے چلے گئے اور موقع نہیں مل سکا، اور اللہ نے آپ کو سنہری موقع دیا ہے، اس لیے اس کو خوب غنیمت سمجھے اور اللہ کی رحمتوں اور اس کی نعمتوں کو جتنا لوٹ سکے لوٹے، مزے لوٹو کلیم اب بن پڑی ہے، مزے لوٹو کلیم اب بن پڑی ہے، بڑی اونچی جگہ قسمت لڑی ہے۔ مکہ مکرمہ کے کچھ تاریخی اور متبرک مقامات۔ جنت المعلی مکہ مکرمہ کا قبرستان ہے، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جنت البقیع یعنی مدینہ کے قبرستان کے سوا باقی تمام قبرستانوں سے افضل ہے۔ ہزاروں صحابہ کرام اولیاء عظام اس قبرستان میں مدفون ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسی قبرستان میں مدفون ہے، اس کی زیارت بھی مستحب ہے۔ جبل ابو قبیس، مسجد حرام سے باہر صفا سے متصل ایک پہاڑ ہے، جس پہاڑ پر چڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو اسلام کی پہلی دعوت دی تھی۔ یہاں بنو ہاشم آباد تھے اور اسی پہاڑ کے ایک حصے میں وہ گھاٹی تھی جس میں 3 سال تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بنو ہاشم کا بائیکاٹ ہوا تھا۔ صفا سے ملے ہوئے پہاڑ کے اس حصے میں آج شاہی محل بنا ہوا ہے، جبکہ سامنے والے حصے میں حکومت نے وہ خوبصورت سرنگیں نکالی ہیں جسے آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں۔ روایتوں میں ہے یہ وہ پہاڑ ہے جس کو کائنات کی تخلیق کے وقت اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے پیدا کیا تھا۔ یہ ہے جبل ابو قبیس۔ مولد النبی، وہ جگہ ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ صفا مروہ سے باہر والے صحن کے سامنے کے حصے میں جو مکان اور لائبریری نظر آ رہی ہے، یہی وہ مبارک جگہ ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ غار حرا، جبل نور اور اسی کو جبل حرا بھی کہتے ہیں، اسی کے اوپر وہ غار ہے جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے سے پہلے قیام فرماتے تھے، اور اسی غار میں جبریل امین پہلی وحی لے کر نازل ہوئے تھے۔ اس پر یہ آیتیں بھی لکھی ہوئی ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق۔ یہ پہاڑ اپنی مخصوص اور نمایاں شکل سے دور سے ہی پہچانا جاتا ہے کہ یہ جبل نور یا جبل حرا ہے۔ غار ثور، ہجرت کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ 3 دن اسی غار میں قیام کیا تھا۔ یہ غار جبل ثور میں واقع ہے، یہ پہاڑ مکہ مکرمہ سے تقریباً 6 میل کے فاصلے پر ہے۔ جبل ثور تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ دار ارقم، یہ حضرت ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ مکان ہے جہاں اسلام کے ابتدائی زمانے میں مسلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چھپ کر نماز پڑھا کرتے تھے، قرآن اور دین کو سیکھا کرتے تھے۔ اب یہ مکان سعی کی جگہ پر تبدیل ہو گیا ہے، اس کا نام باب ارقم ہے۔ اسی جگہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسلام لائے تھے، مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ بھی اسی جگہ آ کر مسلمان ہوئے تھے۔ مسجد جن، طائف سے واپسی پر مکہ مکرمہ سے قریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تو قرآن سن کر جنات جمع ہو گئے اور مسلمان ہو گئے۔ اس جگہ پر مسجد جن بنی ہوئی ہے جو 2 سڑکوں کے بیچ میں ہے۔ حرم سے شعب عامر کی طرف آتے وقت محلہ شعب عامر اور محلہ سلیمانیہ کے درمیان سڑک پر نظر آتی ہے، وہی مسجد جن ہے۔
تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں، مسجد رایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن اس جگہ فتح کا جھنڈا نصب کیا تھا، جنت المعلہ کے راستے میں ہے، اس جگہ اب مسجد بنی ہوئی ہے، اسی کو مسجد رایا کہتے ہیں، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ مسجد تنعیم، جس جگہ سے حجت الوداع کے سفر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے احرام باندھ کر اپنے بھائی عبد الرحمن کے ساتھ عمرہ کیا تھا، اس جگہ مسجد بنی ہوئی ہے، اس جس کو مسجد عائشہ کہتے ہیں، مکہ سے شمال کی جانب 3 میل پر ہے، اسی کو مسجد عائشہ کہتے ہیں، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ مسجد خیف، منا میں بڑی مسجد ہے، کہتے ہیں کہ اس میں 70 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام مدفون ہیں، تصویر میں آپ مسجد خیف کا نقشہ دیکھ رہے ہیں۔ مسجد نمیرہ، عرفات کے کنارے پر بڑی مسجد ہے، جس کو مسجد نمیرہ کہتے ہیں، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ مسجد مشعر الحرام، مزدلفہ میں بڑی مسجد ہے، حجت الوداع کے سفر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات ذکر و فکر اور عبادت میں اسی جگہ گزاری تھی، اب یہاں مسجد بنی ہوئی ہے، مسجد مشعر الحرام، تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ مسجد استراحہ، منا سے واپسی پر مکہ مکرمہ میں داخلے سے پہلے جو محلہ معابدہ ہے، اسی علاقے میں ایک مسجد ہے، 13 ذی الحجہ کو حج سے واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر پڑھی تھی، اور کچھ دیر آپ نے آرام بھی کیا تھا، اس لیے اس کو مسجد استراحہ کہتے ہیں، تصویر میں آپ اس مسجد کو دیکھ رہے ہیں۔